خانم کوستما دیا می تو خواست تا پاس جو آسو سانس کیو آئی و آتی خدا و پاکران کیو دیا خدا باو خدا بیوتی خدا روح قدس خدا وند تو عظیم خدا ہے خدا خدا دیکھ آسمانی باپ تیرے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا اور تیرے کھولے ہوئے کو خدا کوئی بند نہیں کر سکتا خدا خدا آج کی کلام کی سچائیوں کے لیے تیرے خادم کے لیے خدا خدا تیری شکر گزاری کرتا ہوں خدا خدا جتنی جانوں نے خدا آج خدا کلام کے وسیلہ خدا برکت پائے خدا خدا ایک ایک کے لیے خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے خادموں کے لیے خدا خدا اٹک کی ساری کلیسیا کے لیے خدا خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا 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 آنے والے دنوں میں خدا اس کلیسیا کو اور بنا خدا خدا تاکہ تیرے نام کی گواہی بنے خدا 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 آج کا سفر کا دن خدا تو نے ہماری زندگیوں میں بخشا تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا خدا ساز و وازوں کے لیے خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا جتنی جانے بھی خدا کوئی غم زیادہ ہے پریشان ہے خدا خدا کوئی اگر کسی بیماری میں مبتلا ہے خدا خدا تو اپنا چھیدا ہوا ہاتھ بڑھا ایک ایک کو چھو اور ہر مشکل سے خدا انہیں محفوظ رکھ خدا خدا تاکہ تیرے نام کو عزت اور جلال دے خدا خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں مسیح کے نام سے آمین تشریف رکھیں